अस्सलाम वालेकुम। मुनफिद तज्जियों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, हुकूमत ने मुश्किल फैसले कर लिए, बिलाखिर अवाम पर पेट्रोल का बम गिरा दिया है। पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल 30 रुपए फी लीटर महंगा कर दिया गया है। और यही नहीं, IMF से कर्ज के लिए अगले 15 दिन बाद हुकूमत को इसी शरह से पेट्रोलियम की मसनूआत की कीमतें बढ़ाना पड़ेंगी। महंगाई को तो ज़रबे लग जाएंगी। तो कोई बात नहीं, खैर है। मैं हैरान हूँ आज तक पाकिस्तानी आदी क्यों नहीं हुए इस बात के। बिजली का झटका भी एक बार लग जाए तो बंदा सरवाइव कर जाए तो फिर उसका आदी हो जाता है। मुझे अपनी समझ नहीं आ रही है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तानियों को मौजूदा हुकूमत की तरफ से पहली सलामी है, मुबारक हो। और अगर ज़्यादा मसला हो तो पेट्रोल को परफ्यूम की जगह इस्तेमाल करना शुरू कर दें। ठीक है हसन साहब, अब कुछ बात इमरान खान के PTI के लॉन्ग मार्च की कर लेते हैं। क्या कहेंगे कि लॉन्ग मार्च कामयाब था या नाकाम? इमरान खान अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब हो गए हैं? देखें, बात सुने, अहदाफ ज़िंदगी में मरहला वार हासिल होते हैं। ये कुछ झूंगा नहीं है, दुकानदार ने आपको दे दिया। PTI के पॉइंट ऑफ व्यू से कामयाब। अच्छा, ये जो बाकी हैं, ये भानुमती का कुनबा, उसके एतबार से ये नाकाम। लेकिन मेरा बेसिकली ये इशू ही नहीं है मरियम कि ये कामयाब नाकाम और कितना कामयाब था तो कितना कामयाब। मेरा सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान, क्या मुल्क कामयाब है या नाकाम है? इस मुल्क के अवाम कामयाब हैं या नाकाम हैं? को 2.5 करोड़ के करीब बच्चा स्कूलों से बाहर नाकाम है या स्कूलों के अंदर कामयाब होने जा रहे हैं? करोड़ों नौजवान जो क्वालिफाइड हैं और बेरोज़गार हैं, वो उनका क्या बनेगा? मेरा ये कंसर्न है। फ़ी का आमदनी बढ़ने के कोई ख़तरा मौजूद है इस मुल्क में? कोई चांसेस हैं? कर्ज़े बढ़ रहे हैं या ख़त्म हो रहे हैं? ये मेरे सवाल हैं चंद एक आपसे, पाकिस्तानियों से और हुक्मरानों से। IMF की ज़रूरत कायम है, वो आप को धुतकार रहे हैं, पुचकार रहे हैं, क्या सलूक कर रहे हैं? तो मुझे इन सवालों से ज़्यादा दिलचस्पी है किसका लॉन्ग मार्च या शॉर्ट मार्च वो कामयाब हुआ नाकाम हुआ। इट डजंट रियली इंटरेस्ट मी अब, क्योंकि बहुत उम्र हो गई है सारा तमाशा देखते हुए। एक बात जो काबिल ज़िक्र है कि हमारी ब्यूरोक्रेसी ने मदारियों की तरह बिहेव करना सीख लिया है। इससे कहते हैं सर्वाइवल की जंग। उन्हें पता है कि कल तक जो अदालतों, कचहरियों, थानों, वटेवर जेल खानों में थे, वो आज इक़्तिदार में हैं। अच्छा, जो आज धक्के खाते फिर रहे हैं, वो कल इक़्तिदार में हो सकते हैं। सो वो ऐसी डुगडुगी बजा रहे हैं, दोनों घरों में ऐसा पूरा उतर रहे हैं। एक तो ये एस्पेक्ट बहुत दिलचस्प है, पहले भी होता था। ब्यूरोक्रेट किसी का नहीं होता, सच्ची बात है। वो एक कैरियर ऑफिसर का ताल्लुक अपने करियर के साथ होता है। इस दफ़ा उन्होंने ये डुगडुगी बड़ी खूबसूरती से बजाई है। और दूसरी बात देखो, PTI के बारे में इनका एक इमेज था, परसेप्शन था कि ये मम्मी डैडी नहीं, इन्होंने तो जेले भुला दिए हैं पीपल्स पार्टी के। जितनी बहादुरी पामर्दी से इन्होंने मुकाबला किया है सूरत हाल का, तो इन्होंने सारे बैरियर, मम्मी डैडी वाला जो था ना जी, ये बर्गर और फलाना टमकाना, कत्तन नहीं, बड़ी दलेरी से उन्होंने फेस की है हर चीज़। ये एक दो चीज़ें नहीं हैं, बाकी कामयाब नाकाम वो तो चलता ही रहता है। दूसरी तरफ हसन साहब, अल्लामा इकबाल की बहू नासरा जावेद इकबाल के घर पर पुलिस ने बगैर वारंट के रेड किया। ये किस बदतज़ी मौशे में रह रहे हैं? देखो, मैं थोड़ा सा ना आपका सवाल उसको मेंट करता हूँ। लाहौर पुलिस ने अल्लामा इकबाल के घर पे रेड किया, ये सीधा जस्टिस नासरा इकबाल को, उनके साहबजादे वलीद इकबाल को वो निकाल दो सारे केस में से। किस घर में, जिसको ये बेचते आ रहे हैं मसलसल, जहाँ जाके गार्ड ऑफ ऑनर भी होता है तो चादरें भी चढ़ाई जाती हैं और सारे ड्रामे किए जाते हैं। इनको देखो, मेरा कोई ये इनकी जो
بہو ہیں علامہ صاحب کی، وہ مجھ سے کو زیادہ خوش نہیں ہیں، چونکہ میں شخصیت پرست آدمی نہیں ہوں میں. تو جہاں جہاں مجھے علامہ صاحب سے اختلاف تھے میں نے ان کا بھی کھل کے ذکر کیا ہوا ہے، جہاں میں ان کو ایڈمائر کرتا ہوں وہ بھی کھل کے کرتا ہوں. تو ان کا جو برخوردار ہے ولید اقبال، اس کا میرے ساتھ آنا جانا رہا ہے. ویری سویٹ، ٹھیک ٹھاک پڑھا لکھا. جسٹس جاوید اقبال کا والدہ جسٹس، دادا علامہ اقبال کو خدا کا خوف کرو، تم ولید اقبال کو ڈھونڈنے گئے ہو. کوئی ڈکیت ہے، کوئی رسا گیر ہے، کوئی چور ہے، اس نے کوئی کک بیک کمیشن کھایا ہے، کوئی جیب کترا ہے. ولید اقبال نے کوئی قرضے معاف کرائے ہیں. سبحان اللہ یار، کوئی منحرف، کوئی ضمیر فروش ہے وہ. پتہ نہیں کیوں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں. اور کمال کی بات ہے کہ اس کا بھائی، میں نے سنا ہے ایک، میں نام بھول رہا ہوں، وہ اس کا وہ نون لیگ کے ساتھ کوئی اٹیچمنٹ ہے، مجھے نہیں پتا صحیح یا غلط ہے. اچھا، پھر یاسمین راشد کو دیکھو، یعنی اس کے ساتھ ظلم کیا. بیمار خاتون، معمر خاتون، اور کس عمر میں کس بیماری سے لڑتی ہوئی خاتون. پھر میاں اسلم اقبال، وہ والدہ اس آدمی کی شدید بیمار، گھر پہ چھاپے، بھائی گرفتار. حماد اظہر، میاں اظہر کا بیٹا، کو خدا کا خوف کرو. میں ایک زمانے میں میاں اظہر کو لکھا کرتا تھا بچوں کا گورنر، کیونکہ وہ بچوں کو بلائے رکھتے تھے وہاں. تو وہ پورا خاندان شرافت کا پیکر، کبھی اتنی دیر سے سیاست میں کبھی کسی نے انگلی نہیں اٹھائی. کمال ہے. پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو یہ کتنا گندا اور غلیظ کاروبار ہے جسے ہم سیاست کہتے ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ وہ میں ابھی بات کر رہا تھا ان کی یہ ممی ڈیڈی، لیکن میں حیران کون ہے یہ کہ جس طرح پرویز خٹک، اسد عمر، قاسم سوری، مراد سعید، یہ سب بالکل ڈٹے ہوئے ہیں. حالانکہ عام طور پہ تاثر یہی تھا، یا کم از کم میرا تاثر جو میں نے سنا تھا کہ یہ برے وقتوں میں یہ مار وار نہیں کھا سکتے، لیکن they have done very well. بہرحال ناصرہ یعنی کہ ڈٹ بیگم کر ناصرہ مقابلہ کیا ہے. اور حسن صاحب، ہاں جی، عمران نہیں، خان میں بیسیکلی نا، میں ذاتی طور پہ شرمندہ اور اپنے پاکستانیوں سے میں معافی مانگتا ہوں، بلکہ اقبال لاہوری کہنے والے ایرانیوں سے بھی میں معافی مانگتا ہوں کہ انہوں نے جو جھک ماری ہے علامہ اقبال کی بہو کے گھر کی چادر چار دیواری جس طرح انہوں نے پامال کی ہے، وہ بہت بہت تکلیف دہ بات. جی ٹھیک ہے، یقیناً تکلیف سے بات ہے. آگے بڑھتے ہیں حسن صاحب. وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ لانگ مارچ روکنے کے لیے ہماری پلاننگ بالکل ٹھیک تھی. بھائی راجپوت آدمی ہے، اور رانا ثناءاللہ کو میڈ ان پاکستان راجپوت نہیں ہے، جینون راجپوت ہے. اس نے اپنا ظاہرہ پورا زور لگایا ہے، جو اس کو کرنا چاہیے تھا اس نے اپنا فرض نبھایا ہے، کام کیا ہے، ٹھیک کیا ہے. ان کے حساب سے وہ پلاننگ ان کی اگر ہے تو دکھائی بھی دی ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہی از ڈن ویری ویل فار ہز پارٹی، فار ہز گورنمنٹ، جو بھی کہہ لو آپ. جی لیکن حسن صاحب، جو مناظر ٹی وی سکرینز پر دیکھنے میں آئے، جو کراچی میں ہوا، لاہور میں ہوا، شیلنگ کی گئی جس طرح عورتوں پر، بچوں پر، بوڑھوں پر، ایسا کہاں پہ ہوتا ہے؟ یہ تو مقبوضہ کشمیر کا منظر پیش نہیں، ایسا پاکستان میں ہوتا ہے، پہلے بھی ہوتا رہا ہے. بہت بہت باوقار لوگوں نے اپنی پوزیشن سے استعفے بھی دیے ہیں کہ ہم اپنے پاکستانی بھائیوں پہ فائر نہیں کھولیں گے، یہ نہیں کریں گے، وہ نہیں کریں گے. آپ کی تاریخ ہے، اس پہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ کا ایج گروپ ایسا ہے کہ آپ کو شاید یہ جھٹکے لگتے ہوں اس طرح کی باتیں، چیزیں دیکھ کے. ہم تو جوان انہی حالات میں ہوئے ہیں، تو نارمل ہے پاکستان، ہم زندہ قوم ہے. جی دوسری طرف مریم نواز نے کہا ہے عوام نے عمران خان کو زناٹے دار تھپڑ مارا ہے، میں عوام کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. مریم بیچاری کا المیہ ہے، چچا وزیر اعظم ہو گیا، کزن سب سے بڑے صوبے کا چیف منسٹر ہو گیا. اب وہ زناٹے دار تھپڑوں سے بھی دل نہ بہلائیں تو کیا کریں. وہ اب غصہ کسی نہ کسی پہ تو اتارنا ہے، اتار رہی ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ویسے کہ یہ بھاگے کیوں پھر رہے ہیں ادھر ادھر، کیا بے چینی ہے، کیا بیداری ہے، کیا غیر یقینی پن ہے. الیکشن کی تاریخ دیں، پتہ چل جائے گا کس نے کس کو زناٹے دار تھپڑ مارا ہے.
آج نہیں تو کل یہ سارا سامنے آ جائے گا. فیئر الیکشن. ہاں صحیح. آگے بڑھتے ہیں. حسن صاحب, قاسم سوری نے عمران خان کو تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسلامک ٹچ دیں, جس پر نون لیگ اور دیگر جماعتیں کافی تنقید کر رہی ہیں کہ مذہب کارڈ استعمال نہ کیا جائے. یار یہ عجیب سفلے قسم کے لوگ ہیں, سطحی قسم کے لوگ ہیں. اس کی وجہ ہے پوری مسلم تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کب مذہب کارڈ استعمال نہیں ہوتا. یہ ہمارے خون میں ہے, یہ ہمارا بنیادی کارڈ ہے. تحریک پاکستان کے نعرے یاد کرو خاموشی سے. اچھا یہ ہمارا ملک دیکھو, نام کیا ہے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان. اسلامی سے شروع ہوتا ہے. اچھا اب یہ کوئی اسلامی ٹچ پیش کیا ہے یا؟ اچھا خلافت جب ملوکیت میں تبدیل ہوئی تھی تو اس وقت رولا کیا تھا؟ کون سا کارڈ؟ انورٹڈ کاماز میں کہہ رہا ہوں. سلطنت عثمانیہ کو خلافت عثمانیہ نہیں کہا گیا, پہلے بتائیں. اور جب رانا سانگا کے مقابلے پہ جسے آپ اب اس فتح کی یاد میں فتح پور سیکری نام رکھا گیا, میرا خیال ہے یہ اکبر نے رکھا تھا دادا کی فتح کے, اس نے شراب سے توبہ کی اور اللہ سے عہد کیا. بیٹا بستر مرگ پہ تھا ہمایوں, بابر نے چکر لگائے, اللہ سے دعا کی. مذہب کارڈ. میرے جیسا بندہ, میں واک پہ ہوتا ہوں مریم, تو ہر کلومیٹر کے بعد میں چھوٹی سی بریک لیتا ہوں, پرانے 50-60 سال پرانے گانے سنتا ہوں, لیکن اذان کی آواز آ جائے میں اکیلا ہوتا ہوں. جتنے بجے میں جاتا ہوں پارک میں بندہ کوئی نہیں ہوتا, میرے ساتھ ابن سہرا ہوتا ہے بس. فوری طور پہ بند کر دیتے ہیں, غیر شعوری طور پہ. ماڈرن ترین بچیوں کو میں نے دیکھا ہے, بڑے جینز وینز پہنی ہوئی, لیکن ادھر اذان کی آواز سنائی دی, ادھر وہ سروں کو ڈھانپنا شروع کر دیتی ہیں. تو خدا کا خوف کرو. اور ہم وہ لوگ ہیں, پوری دنیا میں مسلمانوں کا خلیفہ کوئی نہیں, لیکن منہ سے کیا نکلتا ہے؟ اسلام آباد دارالخلافہ. حالانکہ دارالخلافہ تو خلیفے کا, جہاں خلیفہ بیٹھتا ہے تو ہے ہی نہیں. ہمارے ہاں تو دارالحکومت ہے. دارالسلطنت وہ ہوتا ہے جہاں سلطان ہو. ہمارے ہاں پڑھے لکھے لوگ بھی اسلام آباد کو دارالخلافہ کیا ہے, یہ ہماری رگوں میں ہے بھائی. یہ اور حیران کن بات نہیں کوئی. ون آف مائی اسسٹنٹ از اے کرسچن بوائے, وہ قدم قدم پہ بسم اللہ الحمدللہ فلانا, حالانکہ وہ ایک ہم تو ہیں ہی الحمدللہ مسلمان. تو یہ کیا, مجھے بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے, کس بات کا یہ تنقید کر رہے ہیں. یہ خود کیا کرتے رہے, یہ بھٹو نے کیا کیا تھا؟ اسلام ہمارا دین ہے, بتانے کی ضرورت تھی اس کو. سوشلزم ہماری معیشت, یہ وہ جو تھا اس کا روٹی کپڑا مکان کا. ٹھیک ہے. حسن صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ ایوان کرے گا کہ الیکشن کب ہوں گے, بات چیت کے لیے تیار ہوں, کمیٹی بنا سکتا ہوں. ہاں ٹھیک کہا انہوں نے شہباز صاحب نے, لیکن ایوان کیا چیز ہے, یہ کیا ہوتا ہے ایوان؟ عوام ہوتے ہیں اس کے پیچھے, یہ ان کے چاکر, ان کے نمائندے. عوام کیا چاہتے ہیں یہ بتائیں مجھے. کمیٹی بنا دیتا ہوں فلانا, بس ٹھیک ہے, اچھا جواب ہے ان کا, لیکن ذرا جلدی کرو بھائی. یہ زیادہ دیر تک آپ سے ٹالا نہیں جائے گا. عمران خان آپ سے کھیلنے کو چاند نہیں مانگ رہا. آپ بڑی باتیں کرتے ہو, اتنا نہیں نکال سکے, اتنا نہیں نکال سکے, زناٹے دار تھپڑ, تو خوف زدہ کیوں؟ وہ کچھ چاند مانگ رہا ہے کھیلنے کو, وہ انتخاب کا مہینہ مانگ رہا ہے آپ سے, دے دو تاکہ پتہ چل جائے کون کہاں کھڑا ہے. اور یہ ایوان شیوان جو ہے نا, یہ ایوان بتھیرے دیکھ چکے ہیں ہم. عوام کیا چاہتے ہیں اس وقت, ان کا پہلا اور آخری مطالبہ پاکستانی عوام کا کیا ہے؟ وہ ہے الیکشن کراؤ, جو جیتے اس کو آنے دو. اٹس ایز سمپل. جی. دوسری طرف سپریم کورٹ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست مسترد کر دیا ہے. چیف جسٹس نے کہا ہے کہ سیاسی جماعتوں پر اعتماد ٹوٹا ہے. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں لوگوں سے پہلے بھی ہمیشہ, میں نے دوستوں سے, احباب سے ہمیشہ اپیل کی ہے کہ عدلیہ اور افواج پاکستان, یہ ہمارے اس
پاکستان نامی خاندان کے یہ بڑے ہیں، ان کی عزت احترام، اور سپریم کورٹ نے ایک ایلڈر کا، ایک بزرگ کا کردار ادا کیا ہے جو ہے ان کا. نیچے اب گند نالائق بچے، آوارہ قسم کے بچے اقتدار کی کلفی کے لیے لڑ رہے ہیں. اب یہ نہ ہو کلفی کو یار لے جائے، ان کے پاس وہ کیا ہوتا ہے وہ کلفی کے بیچ میں وہی اٹھائے پھرتے پھر یہ بھاگے پھر رہے ہوں گے. تو ہاں اب ان کو دیکھ کے اعتماد نہ ٹوٹے تو کیا ہو. اچھا ہے، میں تو کہتا ہوں چیف جسٹس صاحب کا اعتماد ٹوٹا، عوام کا تو کب سے ٹوٹا ہوا ہے، اب عدلیہ کا بھی ٹاٹ جائے تو بہتر ہے. پاکستان کے لیے کوئی بہتر حل تلاش کرو. یہ مسائل کا علاج نہیں ہے، یہ پوری کی پوری کمیونٹی سیاستدانوں کی یہ بددعائی ہوئی ہے. ان کو کسی نے بددعا دی ہے کہ تم نے خیر کا کوئی کام نہیں کرنا. چلیں بابا. صحیح بات ہے. حسن صاحب، حکومت نے ایک ہی دن میں اتنے سارے بل پاس کروا لیے ہیں، الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کے حق کو ختم کر دیا ہے. حالانکہ آپ نے تو اوورسیز پاکستانیوں کے حق میں کافی آواز اٹھائی تھی. نہیں تک ہم اب بھی آواز اٹھا رہے ہیں، آئندہ بھی اٹھاتے رہیں گے. یہ مکمل طور پہ بدنیتی ہے، بدنیتی ہے، کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ ان سب کے لیے ڈیتھ وارنٹ سے کم نہیں. یہ ووٹ بینک اگر ان کی طرف ان کا رجحان ہوتا کبھی بھی نہ کرتے. یہ کون نہیں جانتا کہ اس میں بدترین قسم کی بددیانتی اور بدنیتی شامل ہے. لیکن چلو، آپ کے پاؤں کے نیچے بٹیرا آیا ہوا ہے، کر لو جو کرنا ہے. لیکن یاد رکھنا ایک بات، یہ وہ لڑائی ہے جو بلاخر اوورسیز پاکستانیوں نے ہی جیتنی ہے، آج نہیں تو کل. جی یقیناً. حسن صاحب، حکومت نے نیب کے حوالے سے بھی ترمیم کیے ہیں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. حسن صاحب، نیب کے قانون میں بھی حکومت نے تبدیلیاں کی ہیں. کرپشن کیس کا 1 سال میں فیصلہ ہوگا. جھوٹا ثابت ہونے پر ذمہ دار کو 5 سال قید اور چیئرمین نیب کا دوبارہ تقرر نہیں ہوگا. دیکھیں، مجھے بظاہر تو ان میں کوئی قباحت دکھائی نہیں دیتی، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اس ملک کے جو مخصوص طبقات ہیں محدود، جن کے زیر تصرف ہیں اس ملک کے میکسیمم وسائل بھی، یہی غیر منصفانہ تقسیم جو ہے وسائل کی، اسی نے اس ملک کو یہاں تک پہنچایا ہے. تو بنیادی فلسفہ تو یہی ہے کہ یہ ملک مخصوص طبقات کے لیے معاملات ہینڈل کرتا ہے، جو ان کو سوٹ کرتے ہیں وہ کر لیتے ہیں. یہ جو 1-2 باتیں آپ نے گنوائی ہیں، اس کا تو میرا خیال ہے اس میں تو کوئی حرج نہیں. جی ٹھیک ہے. صاحب، کچھ بات کر لیتے ہیں ڈالر کی. ڈالر قابو میں نہیں آ رہا، 200 روپے سے اوپر چلا گیا. اچھا دیکھو، بڑی دلچسپ بات ہے. یہ عمران بھی اپنا آزادی ہم بھی سارے آزادی 14 اگست 1947 مناتے. یہ بھائی کیا ہے؟ سادہ ترین لفظوں میں آپ کو سمجھاؤں کہ ان کا جو کرنسی کا جو بیسک یونٹ ہے وہ ڈالر ہے، آپ کا روپے ہے. اب اوقات کیا ہے؟ یہ بہت سادہ طریقہ ہے کہ آپ کے 200 روپیہ پلس ان کے 1 روپے یعنی ڈالر کے برابر ہے. اچھا، یہی تناسب طاقت کا جو ہے، یہی تناسب آپ کی آزادی کا ہے. اچھا، ان کے برابر یا 19-20 کے فرق پہ آ سکتے ہو؟ اور کیا یہ اچیویبل ہے؟ اچھا، اور یہ سارے کے سارے جو ایک دوسرے کے گریبان پھاڑ رہے ہیں، ان میں سے کسی میں اتنی سخت دم، ویژن، ڈیپتھ ہے کہ وہ روپیہ اور ڈالر کو باعزت کر سکے؟ اچھا، جس دن یہ ہوگا اس دن آزاد ہوں گے. جمہوریت ان کی، یعنی سیاست ان کی، اور مالیاتی نظام ان کا، سیاسی نظام ان کا. ویسٹرن ڈیموکریسی ہے،
नाच रहे हो डॉलर के गिर्द, मांग रहे हो आज़ादियाँ सदके जामा। अच्छा, इससे आगे असला उनका, जंगी जहाज उनके। हसन साहब, विफाकी वजीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने यहाँ पर कहा है कि एक स्टेटमेंट दिया है कि हमारे पास एटम बम है, हम किसी के गुलाम नहीं हो सकते। यार उसको छोड़ो तुम, ये क्या उल्टी सीधी हाँकने वाली बात है। देखो, वैक्सीन, तेल, दुनिया की कोई शय आपको नाम लो सही, ये उनके पास है। और आप आज़ादी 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 होती क्या है? आप गुर्बत से आज़ाद हो, जहालत से आज़ाद हो? नहीं, आप कदम कदम पे आपके पैरों में बेड़ियां हैं। क्या रह गया ये हसन इकबाल, वो तो भाई इसको पता होगा, लेकिन ये चूंकि बेचने वाला चूरन बेच रहा है ना, उसको अदरवाइज पढ़ा लिखा आदमी है, पता होगा ये तो है क्या, एटम बम है क्या, एक डेटरेंट है। इंडिया के साथ कल नॉर्मलाइजेशन हो जाए तो हम इसको स्क्रैप में बेच दें, मैं मिसाल दे रहा हूं, ठीक है। अच्छा, ओ भाई, IMF के सामने आप इस तरह पेश होते हो जैसे एक ज़माने में पेशावर जराइम पेशा लोग जो थे ना, पेशावर ये मुजरिम, ये थानों में पेश हुआ करते थे हफ्ते के हफ्ते, या पता नहीं हर तीसरे दिन या चौथे दिन इनकी बाकायदा पेशी होती थी, हाजिरी लगती थी थाने में। तो ये आज़ादी आज़ादी, ये क्या आज़ादी, किस बात की आज़ादी? ओ भाई, को साइंस टेक्नोलॉजी को इल्म ये वो प्रायोरिटीज में हो, तो अपनी क्वालिटी एजुकेशन की तरफ को ध्यान दो, को अपने बच्चे पढ़ाओ, कोई अपना मत तुम्हारी भी इनकी। ये रेत से मछलियां पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, इसकी कत्तन कोई हैसियत। आज़ादियां शहजादियां ना, इनको पहले ना समझने की कोशिश करो। आज से 1000 साल पहले, 2000 साल पहले आज़ादी और गुलामी का तस्वर मुख्तलिफ था। आज ये तस्वर मुख्तलिफ है। दुनिया के जितने निज़ाम हैं उनके वज़ा करता है, वो उनके मूजद हैं, वो उनके आका हैं, वो रिमोट पे चलाते हैं चीज़ें। तो इसलिए, और ये तो बिल्कुल ये फजूल सी बात है ना, डेटरेंट को कहना है कि जी हमारे पास एटम बम है, किसी के गुलाम नहीं हो सकते। क्यों जा रहा है उधर? धुतकार दिया था IMF ने, अब करना पड़ा, जो उनका हुक्म था वो आपको मानना पड़ा। तो क्या गुलाम नहीं हो सकते? और गुलाम कैसा होता है? वो घर तो उनकी मर्जी से चला रहे हो तुम, और गुलामी क्या होती है? और ये रहेगी, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। इनमें से किसी में ये अहलियत नहीं है। और ये लंबा अरसा, लंबा जिहाद, लंबी कुर्बानी के बाद ये जो एक तसव्वुर है ना कि इधर से डालेंगे उधर से निकालेंगे, ये नहीं होना। बहुत वक्त बर्बाद किया, आपको कम से कम उससे आधा वक्त चाहिए होगा अपने पांव पे खड़ा होने के लिए दोबारा। बाकी हसन इकबाल जैसे तो इस तरह की छोड़ते रहते हैं, उनका छोड़ो जी। सही। हसन साहब, पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह ने कहा है कि फौज आना चाहती है तो हम इक़्तिदार छोड़ने के लिए तैयार हैं, अगर किसी में ये खतरनाक बोझ उठाने की ताकत है तो उठा ले। खुर्शीद शाह साहब स्वीट आदमी हैं, और मैं तो दाद दे रहा हूँ, सच्ची बात है। पीपल्स पार्टी ने इन्हें वहाँ ले जाके मारा है जहाँ इनको पानी नहीं मिलेगा पीने का। अच्छा, कमाल देखो, लॉन्ग मार्च और ये वो असूलन इन सबका ये मुश्तरका प्रोजेक्ट बनता था ना। फ्रंट पे नून लीग जी, जो गाली, जो नफरत, जो दुश्नाम, जो इल्ज़ाम, सारा नून लीग पे। हालांकि ये पार्टनर्स हैं, लेकिन कितनी खूबसूरती से ये खेल रहे हैं। और मुझे कभी कभी लगता है कि जरदारी साहब ने सूद समेत नून लीग के सारे कर्जे चुका दिए हैं, और अभी देखना ये है कि ड्रॉप सीन कहाँ और कैसे होता है। यकीनन। हसन साहब, विफाकी शरई अदालत ने फैसला दिया है कि 5 साल में सूद से पाक बैंककारी निज़ाम कायम करें। आज के दौर में ऐसा मुमकिन है जब हम एक ग्लोबल विलेज में हैं? और सवाल ही नहीं पैदा होता भाई, कम से कम मुझे तो बेवकूफ़ नहीं ये बना सकते। और इतना आपने सूद से पाक, सीधा सीधा आप हुक्म दें कि 5 साल के अंदर अंदर सुपर पावर बन के दिखाओ। ओ भाई को अकल को हाथ मारो। एक दफ़ा, ये 20-22 साल 24-25 साल पुरानी बात है, लाहौर में हाई कोर्ट में किसी ने कोई मुकदमा किया या रेट शेट की कि गली मोहल्ले में बच्चे जगह जगह प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, क्रिकेट खेल रहे होते हैं। तो जज साहब का तबसरा, मुझे याद नहीं उनका नाम, बहुत पुरानी बात है, बड़ी खूबसूरत बात। उन्होंने कहा, फारिग कर दिया उन्होंने केस, और कहा ये
کہ ایسے فیصلے نہیں کرنے چاہیے جن پہ عمل درآمد ہی ممکن نہ ہو. آپ نے تو سوال کا جواب سوال میں ہی دے دیا آپ نے کہ گلوبل ویلیج میں رہتے ہوئے ہو تم قسطیں نہیں دو گے. واہ. اور دوسری بات میں آپ کو ایک بات دیکھو, سعودی عربیہ سے بھی جو لوگ ہیں کچھ دو گے نا, IMF کو دو گے, یہ 5 سال میں کیا کرو گے؟ دنیا کی فائنینشیل کمانڈ کنٹرول جب تک آپ کے پاس نہیں ہوگا آپ ہل بھی نہیں سکتے. اچھا, فراڈ کیا ہے؟ یہ بڑی بات ہے. انٹرسٹ کو کیپٹل گین کہہ لیں گے, نام بدل دیں گے, بدی کا نام بدل دیں گے. اچھا, ربا اور سود میں فرق ہے میرے نزدیک. دیکھو, یہ 1500 سال پہلے کی اکانومی نہیں ہے, اس کو نئے سرے سے ری انٹرپریٹ کرنا ہوگا. آپ گھر کرائے پہ دیتے ہو, جائز ہے, بالکل جائز ہے. اچھا, آپ گاڑی کرائے پہ, گھر کرائے پہ, تو رینٹ پہ روپیہ کیوں نہیں رینٹ پہ دے سکتے کہ میں بھی بینیفٹ کروں؟ اچھا, پھر بینکوں کے اخراجات دیکھو, وہ کوئی ایدھی ویلفیئر کوئی ہوتی ہے. بینک کیا ہوتا ہے؟ کھربوں روپے کے ان کے اخراجات, ان کے دیے ہوئے قرضے ڈوبتے بھی ہیں, ان کی سیلریز دیکھو, ان کا مینٹیننس دیکھو, ان کا بے شمار جو ان کے دیگر اخراجات ہوتے ہیں, وہ بینک ملازمین کے پیکج, سیلریز, تنخواہیں اور فلانا ڈمکانا, نقصانات. آئی ڈونٹ نو. یہ مارک اپ ہے بھائی. یہ سود یہ ہے کہ بھئی میں نے آپ سے 1,00,000 لیا, میں آپ کو 3 واپس کر چکا ہوں, 1,00,000 وہیں کا وہیں کھڑا ہے. یہ خون نچوڑ لینے والا نظام. ربا اور چیز ہے. اچھا, کون سا گھر ہے جو سود سے پاک ہوگا؟ مجھے ذرا سمجھاؤ. آپ ڈیو ڈیٹ پہ آپ ایکس اماؤنٹ آف منی ہے وہ آپ جمع کراتے ہو, بجلی کا بل یا جو بھی ہے, اس کے بعد اس میں مارک اپ ایڈ ہو جاتا ہے. میں دیکھتا ہوں ان کے حکم کا بنتا کیا ہے. یہ اہم لوگوں کو IMF کے ساتھ کیا کرو گے؟ جواب بھی تو دو نا. آپ ایک حکم دے رہے ہو, اس کے بارے میں گائیڈ بھی کرو نا. ساتھ ایک اعلیٰ دین کا چراغ دو کہ اس حکم کی تعمیل جن مدد کے لیے نا تمہاری مدد کے لیے آئے گا, یہ اعلیٰ دین کا چراغ تمہیں دے رہے ہیں. اس طرح کی باتیں آنا چیویبل. آئی ڈونٹ نو یہ کیوں کرتے ہیں, ان میں سے کیا نکالنا ہے انہوں نے. ہوگا نہیں, ہو نہیں سکتا. ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہو سکتا. حسن صاحب, مجھے پروگرام میں یہاں پر ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب, ہم اپنا سیگمنٹ ریپڈ فائر کریں گے. 1 لائنر تبصرہ دیجیے گا, کوئک اینڈ کنکلوسیو. سراج الحق صاحب کہتے ہیں نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے. بھئی ہمارا نیشنل ڈائلاگ ہوتا ہے چھتروں, لتروں, گولیوں, ڈنڈوں, آنسو گیس کے شیلوں سے جو کامیابی سے ہو رہا ہے. اور ملیں گے انشاءاللہ پھر ایک تھوڑی سی بریک کے بعد. 1-2 دن سکون سے گزریں گے انشاءاللہ, پھر ڈائلاگ شروع ہو جائے گا. ابھی ڈائلاگ ختم نہیں ہوا. جی. مریم نواز کا کہنا ہے کہ پورے پنجاب سے کل ملا کر 200 بندے بھی نہیں نکلے. یہ کل ملا کر کیا ہوتا ہے؟ کل ملا کر یہ دیکھو, چند مخصوص کام کرنے والوں, مخصوص پیشوں کے حساب کتاب کی یہ ایک ٹرم یا ایکسپریشن کہہ لو. مثلا 3 ڈبہ سریا گارڈر, مین ہول کے ڈھکن وغیرہ, کل ملا کر 500 کلو وزن ہوگا. یہ جی. نیوٹرلز بھی تباہی کے ذمہ دار ہوں گے, عمران خان. ہاں, یہ دلچسپ ہوگا. انسانی تاریخ میں پہلی دفعہ جانور بھی تباہی کے ذمہ دار ہوں گے, کیونکہ بقول ان کے تو جانور ہی نیوٹرل ہوتے ہیں. جی. بڑے قومی مقاصد کے حصول کے لیے راستے بند کرنا پڑتے ہیں, حمزہ شہباز. حمزہ کے لیے ایک شعر ہے, راستے بند کیے دیتے ہو دیوانوں کے, ڈھیر لگ جائیں گے بستی میں گریبانوں کے. مریم نواز نے کہا عمران خان گرفتاری کے ڈر سے پشاور میں چھپا رہا, اور نواز شریف بارڈر پہ جنگ لڑتا رہا, اور یاسین ملک کو رہا کرائے بغیر واپس نہیں آئے. جی.
नवाज शरीफ ने कहा है इमरान खान ने इखलाकियात तबाह की। सुभान अल्लाह भाई, जहाज से 2 बीबियों की तस्वीरें गिराने वाले कौन थे? काबिल एतराज़ तस्वीरें, अखलाक बाख्ता ज़बान उनके बारे में मैंने अपने कानों से सुना। इस शहर में जो इस्तेमाल हुई वो सब क्या था? चलें। मरीम नवाज का कहना है कि इमरान खान मेरे वालिद की उम्र के हैं। ठीक कहा, लेकिन बेनज़ीर आपकी वालिदा और नुसरत भुट्टो आपके वालिद की वालिदा की उम्र की थी। और ज़रा किसी से पूछें उनके साथ इन्होंने क्या किया। राजा रियाज कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर बन गए। जैसी हुकूमत वैसा अपोजिशन लीडर, कौम को दोनों मुबारक हो। पीपल्स पार्टी के वफाकी वजीर आबी वसाइल ने कहा है कि डैम्स ना बने तो सूरत हाल खराब हो जाएगी। सुभान अल्लाह, ये कालाबाग डैम किसने नहीं बनने दिया? शमसुल मुल्क जैसा इंतहाई काबिल आदमी दहाइयों से दुहाई दे रहा है। उकाड़ा में नून लीग का जलसा बारिश की वजह से मंसूख करना पड़ा। नहीं, असल वजह यह थी कि कीमे वाले नान गीले हो गए थे। अगले इलेक्शन में 47 अरब से जायद के अखराजात होंगे। इलेक्शन कमीशन, क्या बदनसीब लोग हैं हम, 47 अरब लगाकर कचरा जमा करते हैं। सुभान अल्लाह जी। कुछ पीटीआई कारकुन बारातियों का रूप धार कर इस्लामाबाद पहुंचे। नाइयों की बारात में सब राजे होते हैं, और ये मैं नहीं कह रहा, मुहावरा है। मुस्तफा कमाल कहते हैं अवाम इमरान खान के साथ हैं, लोग तो यजीद और फिरौन के साथ भी बहुत थे। इतनी दूर जाने की क्या जरूरत है? मुस्तफा कमाल मेरे भाई हैं, लोग तो एमकेएम के साथ भी बहुत थे। पंजाब हुकूमत प्राइमरी स्कूल टीचर्स की अंग्रेजी का टेस्ट लेगी। पहली बात तो यह है, पंजाब हुकूमत को खुद कितनी अंग्रेजी आती है, लेकिन एक बात तय है कि ये सारे के सारे फेल होंगे। इस मुल्क में तो लेवल ये है कि एक साबिक वज़ीर आज़म, मैं नाम नहीं ले रहा, वो सॉवरेंटी को सॉवरेनिटी कहता है, और माशाल्लाह बेशुमार दानिश्वर सिक्योरिटी को सिक्योरिटी, मुल्क को मुल्क, बाशिंदे को बिशिंदा, जमहूरियत को जमहूरियत, फौज को फौज, पार्लियामेंट को पार्लियामेंट, कानून को कानून। वो खुदा का खौफ करें, ये कभी टीवी चैनल्स के टिकर्स और इमला की गलतियां देखें, मातम करने को दिल करता है। आगे चलें। सही। अफगान टीवी की खातून एंकर्स ने चेहरा ढांपने का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। वेल डन। वैसे हमें सदियों पहले ये बताया गया था कि मोमिन अपने अहद के साथ हम आहंग होता है, यानी जिस अहद में जिंदा होता है उसके तकाज़ों को एड्रेस करता है, समझता है। लेकिन यहाँ अफगान बाकी, कोसार बाकी। सुभान अल्लाह जी। माहिरीन ने कहा है मोबाइल गेम्स नई नस्ल के लिए मनुष्यात जैसा नशा है। बात दुरुस्त है, इसीलिए मैं कहता हूँ कि हम फिजिकली ही गुलाम नहीं हैं, हमारी सोचें और रूहें भी उनके पास रहन पड़ी हैं, गिर भी पड़ी। हमारे तेजी से खाने और लिबास तक तब्दील हो रहे हैं जी। इन अल्फाज को एक फिक्रे में इस्तेमाल करें, जुगाड़, बिगाड़ और पिछाड़। 11 पार्टियों का जुगाड़, मुल्क की मईशत का बिगाड़ और पाकिस्तानी रुपए का पिछाड़। ठीक हो गया। लास्ट क्वेश्चन है, खून से लिख कर देती हूँ जब तक इमरान फितना है पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। मरियम नवाज। अच्छा भाई, खून क्यों ज़ाया करना अपना बीबी? 6% ग्रोथ रेट, वो भी कोरोना के बावजूद। कुछ तो लिहाज कर लिया करें, लोग इतने पागल नहीं रह गए जितने कभी होते थे जी। सही। ठीक है हसन साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। अपने व्यूअर्स से इजाज़त चाहेंगे, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज़।